حادثہ بن کے کوئی خواب بکھر جائے تو کیا ہو، وقت جذبات کو تبدیل نہیں کر سکتا، دور ہو جانے سے احساس نہیں مر سکتا، یہ محبت ہے دلوں کا رشتہ، یہ محبت ہے دلوں کا رشتہ، ایسا رشتہ جو سرحدوں میں کبھی تقسیم نہیں ہو سکتا، تو کسی اور کی راتوں کا حسین چاند سہی، میرے ہر رنگ میں شامل تو ہے، تجھ سے روشن ہیں میرے خواب میری امیدیں، تو کسی بھی راہ سے گزرے میری منزل تو ہے۔